اور پھر سب سے پہلے اس روح کیئنات کے اوپر اس روح زمین کے اوپر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ نے آزان ہو اور پھر ایک اور بھی سوال ہوتا ہے کہ آقا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم والان دی یا نہیں دی تو اس کا جواب یہ ہے اس کے اوپر تحقیق بھی ہے سید آلہ حضرت الحمد اللہ تعالیٰ فرمایا کہ آقا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم سفر کے دوران اذان تاکہ پی سنت کی اذان کی فضیلت کے حوالے سے تو پہلی احدیث مبارکہ جا رہا وہ بخاری شریف کے اندر احضیث ہے حدیث پاک کا نمبر ہے مام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کتاب الاذان کے اندر یہ حدیث پاک بھی ہے. اور وہاں حدیث پاک کا نمبر ہے پانچ سو

پہلی سخت کے اندر نماز پڑھنے کا کتنا ثواب ہے تو لَم فرمایا پھر یہ اس ثواب کو حاصل کرنے کے لیے کلا اندازی کر کے اس سعادت سے مالا مال بھال گویا دو کہ اس احدیث مبارکہ سے یہ بات معلوم ہوتی ہے جو آقا نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا فرمایا کہ پہلی صف کے اندر نماز پڑھنے کی اور اذان کی فضیلت ان کو معلوم ہو جائے تو یہ جو ہے اس پر پڑا اندازی کر کے اس فضیلت کو ہر کوئی حاصل کرنے کے لیے زیادت مند ہے بخاری شریف کے اندر احدیث مبارکہ کتاب الاذان کے اندر حدیث پاک کا نمبر ہے پانچ سو چوراسی اور سنن نسائی شریف کے اندر بھی موجود ہے اور امام احمد بن حنبل مستد کے اندر بھی روایت کیا ہے حضرت عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرے والد کو حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ نے یہ بات کہی انہو اخبرہو انہ ابا سعید خدری کو رضی اللہ تعالیٰ کہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نے یہ حدیث مبارکہ میرے والد کو بیان فقال اللہ ان کے لئے یہ بات عرض کی فرمایا انی ارا کا مشب الغنا فرمایا کہ میں دیکھتا ہوں تو بکریاں اور جنگل کو پسند کرتے ہو بزا کنتا پی غن کا دیتہ فرمایا کہ جب تم جنگل میں ہو اور بکریوں کو تم چرا رہے ہو بزن تب فرمایا جب نماز کا وقت تو پھر تمہیں چاہیے کہ تم نماز کے لیے اذان ہو برفا سو تکا بن پکا خوب بلند آواز سے نماز کے لیے اذان کہا کر بن حو لا یس مؤ مدا سو دن مز جن ولا ان سن والا شعیح پر میں اس لیے کہ مؤذن کی اذان کی آواز جہاں تک پہنچتی ہے تمام جن اور تمام انسان تو جو چیز تک ازن کی آواز پہنچتی ہے اذان کی تو فرمایا الا شہید غلط فرمایا قیامت کے دن وہ تمام تر چیزیں چاہے انسان ہو جن ہو جو بھی ہو جو چیزیں بھی ہیں جہاں تک انسان کی عزن اذان کی آواز پہنچتی ہے فرمایا کہ وہ کل قیامت کے دن تمہاری گوئی تھے یہ اللہ تبارک و وطالیہ ہوں قال ابو سعید حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں سمیعتوہو من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یہ جو میں نے بات آپ کو بیان کی ہے میں یہ آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے خود سنی تھی اور پھر دوسری عادی سے مبارکہ سنن نسائی شریف کے اندر موجود ہے اور سنن ابن ماجہ کے اندر بھی موجود ہے ان ابی حریرہ رضی اللہ تعالیٰ حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے اسے یہ حدیث پاک کرنی ہے ہم ہاں فرماتے ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمایا المعزن یا اکفر لہو مدا سوہ یش حد الحو کل و رت دن بلا سے معذن کی آواز جہاں تک بھی جاتی ہے اس کے لیے اس کو بخش دیا جاتا ہے اور اذان دینے والے والا جو ہے ہر خشکی اور تری چیز جو ہے تر چیز جو ہے کل قیامت کے دن اس کے ایمان کی گواہی گویا کہ جتنی بھی خشک چیزیں ہیں اور جتنی بھی تر چیزیں ہیں وہ کل قیامت کے دن جو معذن ہوگا اذان دینے والا شخص ہوگا اس کی ایمان کی گوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کی پر کام ہے یہ ایمان کا شخص ہے انہوں نے ابو دعو شریف کے اندر کتاب السلاد کے اندر باب باندھا ہے بابو وہاں سے پاک کا نمبر ہے پانچ سو سٹھ ان انس ابن مالک اللہ انس بن رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ فرماتے ہیں قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرمایا لا يرد لا يرد دعا بین العزان والنقا فرمایا کہ ازان اور تکبیر کے دوران جتنا بھی وقت ہے اس میں جو بھی شخص دعا مانگ تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس دعا کو قبول فرماتا ہے اس کی دعا کو رد نہیں صحیح مسلم شریف کے اندر حدیث مبارکہ ہے کتاب السلاح کے اندر حدیث پاک کا نمبر ہے تین سو ستاسی ان ماویت رضی اللہ تعالیٰ سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ماویت رضی اللہ عنہ وسلم یہ حدیث پاک مربی ہے آپ فرماتے ہیں کہ میں نے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم یہ مبارک فرمان پر سنا ہے یقول المؤذنون اطوال الناس اناك يومئ فرمایا اذان دینے والے لوگ کل قیامت کے دن لمبی گردنوں والے بلد. یہ جو کہا گیا ہے لمبی گردنوں والے اس سے مراد ان کی گردن جو ہے وہ فراز ہو سر بلند ہو اور سر اٹھائے ہوئے رب کی رحمت کے منتظر ہوں اور دور سے پہچانے جائیں حشر والے قیامت والے کہ یہ دنیا میں اذان کیا سنن ابن ماجہ کے اندر کتاب الاذان بابو فصل آزان حدیث پاک کا نمبر ہے سات سو اور امام تمورانی نے موجم الاوسط کے اندر اور امام حاکم نے مستدرک اللہ صحیحین کے اندر اور امام بحقی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ انہوں نے کبرہ کے اندر یہ حضرت سے کی ہے ان ابن عمر حضرت عبداللہ ابن عمر سے حضی اللہ تعالیٰ علیہ سے رمایت آپ فرماتے ہیں کہ انہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من ازنا سینتی اشارت سنتا وجبت لہو جن فرمایا جو شخص اللہ کی رضا کے لئے بارہ سال تک ازان کے ترے واج بت اللہ تبارک فرمایا اس کو ہر اذان کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالی ساٹھا فرمائے کا فرمائے گا و اکامتن سلاسون حسن تھا پر اور ہر تقبیر پر اللہ تبارک و تعالی اس کو پیس نے کیا تھا اب اس عادی سے مبارکہ میں تین باتیں ذکر کی گئیں پہلی یہ کہ اگر کوئی شخص رب کی رضا کے لیے بارہ سال تک اذان دیتا رہے تو اللہ تبارک کا تعالی اس پر جنت کو واجب اور دوسرا یہ کہ کوئی شخص ہر روز ایک اذان میں اس کو ایک اذان پر ساٹھ نیکی اللہ تبارک کا و تعالیٰ آزاد اور تکبیر پڑھنے پر اللہ تبارک و تعالیٰ کو تیس میں جب مالا مال جامع ترمزی شریف کے اندر حدیث مبارکہ ہے اور ابو دعو شریف کے اندر بھی موجود ہے اور ابن ماجہ کے اندر بھی یہ حدیث مبارکہ ہے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ یہ حدیث پاک پر بھی فرماتے ہیں کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے فرمایا من ازن سبع اسنینہ محسن کتب لہو برا فرمایا جو شخص سات سال تک اللہ کی رضا کے لئے رضا دل رضا دل رہے تو اللہ تبارک و تعالی اس شخص کو آگ سے خلاصیات